अजीजों, आज दुनिया में मकतबे गदीरी ने साबित कर दिया कि चाहे पूरी दुनिया एक तरफ जो है वो दुश्मन के साथ इकट्ठी होकर आ जाए, हर तरह का असलाह उसके पास हो और दूसरी तरफ निहत्थे हो, मगर मकतब उनके पास गदीरी हो, मकतब उनके पास वही हो जो गदीर वालों का है, जो करबला वालों के पास था। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك قبل اس کے گفتگو کا آغاز کیا جائے آپ تمام ہی سامعین اکرام کو دل کی عمیق گہرائیوں سے عید غدیر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، ہمیشہ خوش رکھے اور عید غدیر کی برکتیں آپ سب کو نصیب فرمائے۔ صادقین فاؤنڈیشن کی جانب سے سلسلہ وار مسابقات جاری ہیں جو ایک بہترین قدم ہے، اللہ ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے۔ مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ عنوان یہ ہے، غدیر واحد راہ نجات بشر ہے، یعنی تنہا نجات کا راستہ غدیر ہے۔ اور میں اسی سلسلے میں چند باتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ خود غدیر کیا ہے؟ خوشیاں منانا اپنی جگہ پر ہے، ضروری ہے، تاکید ہوئی ہے، ہر امام نے اس کے بارے میں تاکید کی، بالاخص امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ چونکہ آپ کو موقع ملا مذہب تشیع کو پھیلانے کا، تو آپ نے مزید اس کے اوپر تاکید فرمائی ہے اور اس کے ثواب کہ اگر آدمی اس دن کا روزہ رکھے تو 60 مہینوں کے روزوں کے برابر ہے، اگر کوئی اس روز جو ہے وہ کسی کو افطار کرائے تو اس کا اتنا عظیم ثواب ہے۔ یہ سارے ثواب جو ہیں وہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انسان کو عید غدیر سب سے بڑھ چڑھ کر منانا چاہیے، ایک دوسرے کو تحفے دینے چاہیے، ہدیے دینے چاہیے، افطار کرانا چاہیے اور جتنا بھی ہو سکے خوشیاں منانی چاہیے۔ اب سوال یہاں پر یہ کہ آیا خالی عید غدیر کو خوشیاں منا کر، عید منا کر، اس کے مخصوص اعمال انجام دینے کے بعد کیا اتنا ہی کام انجام دینا کافی ہے؟ یعنی غدیر سے مراد ہماری صرف اتنا ہے کہ ہم عید کے طور پر اس کی خوشیاں منائیں، نماز پڑھیں، وہ اعمال انجام دیں، ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرے مخصوص انداز میں، یہی کافی ہے؟ عزیزو، یہ ضروری ہے مگر کافی نہیں ہے۔ پھر کافی کیا ہے؟ تو اس کے لیے ہمیں سمجھنا ہوگا کہ غدیر کیا ہے۔ ایک مرتبہ واقعہ غدیر ہے، واقعہ غدیر کے بارے میں بھی مختصر آپ لوگ جانتے ہیں سبھی، کہ حضرت جب آخری حج انجام دینے کے بعد مدینہ کی طرف لوٹ رہے تھے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 1.25 لاکھ حاجیوں کا مجمع تھا، البتہ بعض نے 1,18,000 کی تعداد بتائی ہے، کم از کم اتنی مان لیجیے آپ۔ یہ تعداد اصحاب کے ساتھ ہے جو ابھی ابھی حج کر کے آ رہے ہیں، کہ حضرت کے پاس حکم آیا کہ یا ایہا الرسول بلغ، اے میرے رسول پہنچا دو، ما انزل الیک من ربک، اسی حکم کو جو تمہارے پروردگار کی جانب سے تمہارے اوپر نازل کیا جا چکا ہے اس سے پہلے، اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر یہ کام آپ نے انجام نہ دیا، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، تو گویا ایسا ہے کہ آپ کی جو رسالت ہے آپ نے اس کو انجام ہی نہیں دیا ہے۔ لہذا جیسے اللہ کا یہ حکم پہنچا تو نبی اللہ نے، اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ جو لوگ ہمارے ساتھ تھے وہ اس مقام پر رک جائیں، جو پیچھے آنے والے تھے ان کا انتظار کیا گیا، آگے جو بڑھ گئے تھے ان کو واپس بلا لیا گیا۔ اس جگہ کو جو مکہ اور مدینہ کے درمیان میں اس راستے پر واقع ہے جو مکے سے مدینہ جاتا تھا، اس میں ایک جگہ تھی، اس جگہ کا نام تھا غدیر۔ چونکہ یہ واقعہ وہاں پیش آیا ہے اس لیے کہا جاتا ہے واقعہ غدیر۔ وہاں پر واقعہ کیا پیش آیا؟ حضرت نے یہ حکم پہنچایا، لوگوں کو بتایا،
سب چیزیں پہنچائی، لوگوں سے اقرار کرایا کہ کیا میں نے آپ تک جو ہے وہ سب چیزیں آپ تک پہنچائی، سب نے قبول کیا، اور پھر آخر میں حضرت کا ہاتھ بلند کر کے فرمایا من کنت مولا فہذا علی المولا، جس جس کا میں مولا ہوں اس کا ہی علی مولا ہے. کہ اس کے بعد جب یہ پہنچا دیا تو خلیفہ دوم نے آنے کے بعد وہی جو مشہور جملہ ہے ان کا، اس میں مبارک بات پیش کی کہ ہنی اللہ کا ابن ابی طالب، اے ابن ابی طالب، اے فرزند ابو طالب، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اس لیے کہ آپ اصبحت مولا کل مومنین و مومنتین، آپ ہر مومن اور مومنہ کے مولا بنا دیے گئے، مولا قرار پائے آپ نے. کہیں پر اصبحت و امسات آیا ہے، کہیں پر اصبحت مولائی و مولا کل مومن و مومنتین آیا ہے، خلاصہ یہ مشہور ہے. اب وہ الگ بات ہے کہ لوگوں نے اس کے معنی میں کچھ رد و بدل کی کوشش کر کے اور اپنے مطلب کے معنی نکالنے کی کوشش کی ہے، لیکن ہر اسلام، ہر انسان کو چاہیے، ہر مسلمان کو کے اوپر فریضہ ہے کہ جیسے قرآن نے روک لگا رکھی ہے کہ قرآن میں محکم بھی ہے متشابہ بھی ہے، امام رضا فرماتے ہیں کہ ہماری حدیثوں میں بھی محکم بھی ہے متشابہ بھی ہے، چار تماسوں میں ان کی حدیثوں میں. لہذا متشابہ یعنی وہ حدیث یا وہ آیت کہ جس سے مثلا دو مطلب نکل رہے ہیں، دو پہلو بات ہو رہی ہے، ان کے معنی اور تفسیر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ محکم کے مطابق جو نص ہیں صراحت سے جہاں پر بیان کیا گیا اس کے مطابق اس کے معنی کریں. لہذا میرے عزیزو، یہ واقعہ جو حضرت نے یہ فرمایا اسے کہتے ہیں واقعہ غدیر، اور چونکہ اس روز 18 ذی‌الحجہ تھی، اس وجہ سے 18 ذی‌الحجہ کو عید کے طور پر منایا جاتا ہے، اور منانا ضروری ہے، یہ اس میں بالکل کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. اب یہ کہ غدیر ہے کیا؟ عزیزو، غدیر ایک مکتب ہے، غدیر دین کو حاصل کرنے کا ایک باب ہے، ایک راستہ ہے. دین نہیں بدلا بلکہ اصل دین کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، وہ مکتب ہے، وہ مذہب ہے کہ جہاں وہی دین آپ کو ملے گا کہ جو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا ہے، جو آپ لے کر آئے ہیں، جو قرآن کی تفسیر اور تاویل اس کی محکم آیات کو مد نظر اور ملحوظ رکھتے ہوئے پیش کرتا ہے، اور یہی راستہ واحد راہ نجات ہے بشر کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ راستہ ہے کہ جو اللہ نے جو راستہ بنایا ہے روز اول سے بالکل اس کے مطابق ہے. جب اللہ نے جناب آدم کو پیدا کیا اور سب کو حکم دیا کہ سب سجدہ کریں، اور شیطان نے سجدہ نہیں کیا، اور اس کو اللہ نے جو ہے وہ جنت سے نکال دیا، اس کے بعد کے وہ واقعات کے پھر اس نے آنے کے بعد، چونکہ اللہ نے کہا تھا کہ جنت میں رہو، کھاؤ، سکون سے رہو، لیکن لا تقربا شجرۃ، اس درخت کے قریب نہ جانا، اسی سے دھوکہ دے کر شیطان نے قسم کھائی، اللہ کی قسم، لفظ جلالہ کی قسم کھا کر کہا کہ آپ کو قریب ہی جانے سے تو منع کیا ہے، لیکن اگر آپ ہمیشہ زندگی چاہتے ہیں تو مثلا بعض روایت میں ایسے آئے جو میں بیان کر رہا ہوں، تو آپ اس کے یہ پھل کھا لیں. تو آپ نے وہ پھل کھا لیا، نتیجہ اس کا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ نے زمین پر بھیج دیا آدم کو بھی اور حوا کو بھی، اور پھر یہ اعلان کیا. قرآن نے بار بار کہا ہے ان الشیطان لکم عدو مبین، شیطان تمہارے لیے کھلا ہوا دشمن ہے. شیطان کا کام یہ ہے کہ آپ کو راہ خدا سے ہٹانا، اور اللہ کا کام یہ ہے کہ آپ کو اپنی راہ کا راہ پہ لانا، لیکن اختیاری طور پر، یعنی تم اپنے اختیار سے اللہ کے راستے کو اختیار کرو. لہذا اللہ نے سلسلہ شروع کیا ہے جناب آدم سے لے کے اور حضرت خاتم تک علیہ السلام، نبیوں کا، ہادیوں کا، کہ جو اللہ نے احکام بتائے انہوں نے وہی پیش کیے ہیں. انہی میں سے ایک کیا ہے کہ اللہ نے کسی نبی کو یہ اجازت نہیں دی ہے کہ وہ اپنا وصی اور جانشین خود مقرر کرے. دیگر انبیاء کے زمانے میں آ جائیے، شیش کے زمانے میں آ جائیے، اور اس کے بعد کے زمانے میں آ جائیے، جناب ابراہیم کے زمانے میں آ جائیے، ہمیشہ سے تمام نبیوں کے سلسلے میں اتنا تو ملتا ہے کہ جناب موسیٰ نے اپنے بھائی کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا کہ پروردگار میرے بھائی کو میرا وزیر بنا دے، لیکن یہ نہیں کہ اپنی جانب سے ان کو اپنا وزیر بنا لیا ہو، اپنا جانشین بنا دیا ہو، نہ، خالی پیشکش کی ہے اللہ کی بارگاہ میں.
यानी क्या मतलब, यानी वो भी जानते हैं कि ये काम अल्लाह का है अजीजो। तो गदीर में जो अल्लाह के हुक्म से इन्हीं आयात के ज़ैल में जो मैंने आपकी खिदमत में पेश की, अल्लाह के रसूल ने ऐलान फरमाया मन कुंतु मौला फहाजा अली मौला। तो पहली चीज़ यह है कि चूंकि गदीर वही उसी मकतब की अक्कासी करता है, उसी तरीके की अक्कासी करता है जिस तरीके को अल्लाह ने रोज़े अव्वल से अपनाया है, जनाब आदम से लेकर और ख़ातम तक अपनाया है। लिहाजा ये बिल्कुल वही तबीयी रास्ता है, कुछ तब्दीली नहीं आई है। और जैसे हर नबी का काम यह था कि अपने बाद के जानशीन को मुअय्यन करे, ऐलान करे कि मेरे बाद कौन जानशीन होगा। मुअय्यन करना खुद का काम नहीं है, इज्तबाला हो जाए, मुअय्यन करना अल्लाह का काम है, लेकिन बयान करना उस अल्लाह के हुक्म को पहुँचाना ये हर नबी का काम था जो अपने बाद के लिए लोगों को बताता था कि मेरे बाद में अल्लाह ने किसको मेरा जानशीन बनाया है, चाहे वो नबी की शक्ल में हो और चाहे वो वसी और खलीफा की शक्ल में हो। तो वही काम जो तबी तौर पर आज तक दीदारों के यहाँ और दीन इलाही में होता आया है, गदीर वो मकतब और वो मज़हब है और वो तरीक है कि जो उसी तरीक और मज़हब और मकतब और नज़रिए की अक्कासी करता है जो अल्लाह ने पूरी तमाम उम्मतों के लिए एक सा करार दिया है। हादी बनाना उसका काम, हादी के बाद हादी को मुअय्यन करना उसका काम, उसका नायब वज़ीर और ख़लीफ़ा और जानशीन बनाना उसका काम है, नबी का काम है खाली उसको पहुँचाना। लिहाजा नबी मुकर्रम इस्लाम ने गदीर में वही काम अंजाम दिया है जो अल्लाह ने उनके कांधों पर रखा था। ख़ुद ये कहना कि इल्लम तफल, अगर आपने ये ना पहुँचाया, फमा बल्लगत रिसालतहू, यानी आपका काम खाली रिसालत है, पहुँचाना है, हुक्म मेरा है। तो जो अल्लाह के रसूल को मानता है और अल्लाह के रसूल के बताए हुए नमाज के वजूब को मानता है, रोज़े को मानता है, हज को मानता है, खुम्स व ज़कात को मानता है, उनके अखलाक को मानता है, दीगर अहकाम को मानता है, उसी के ऊपर ज़रूरी है कि ये जो सबसे बड़ा हुक्म है, क्यों? इसलिए कि ये वो हुक्म है जो दीन की हिफाजत के लिए करार दिया गया है, जाल किया गया है, बनाया गया है। यकीन जानिए कि अगर ये तरीक़ा नहीं अपनाया जाएगा तो इंसान के पास असल इस्लाम नहीं पहुंचेगा। जब असली इस्लाम नहीं पहुंचेगा तो असली इस्लाम ही इंसान के लिए निजात का ज़रिया है, उसके अलावा और कोई राह निजात नहीं है। यानी यही दीन क़यामत तक चलेगा। अब ये दीन का क़यामत तक कब आदमी के लिए राह निजात बन सकता है? जब ये दीन सालिम रहे, जब इस दीन में कोई तहरीफ ना हो, जब इस दीन में गलत तावीलें ना हो, जब उसकी गलत तफसीर ना पेश की जाए, जब उसकी गलत तस्वीर ना पेश की जाए। खुसूसन इस ज़माने में देखिए कैसी कैसी तस्वीरें पेश की जा रही हैं, खूंखार तस्वीरें पेश की जा रही हैं, टेररिज्म बनाकर पेश किया जा रहा है इस्लाम को, जबकि इस्लाम पैगंबर इस्लाम की जो सिफत सबसे उजागर कर रहा है वो है इन्ना अरसलना का रहमतन लिल आलमीन, आलमीन के लिए रहमत। वो आया जिससे कुरान की हर सूरह शुरू होता है, वह है बिस्मिल्लाहिर्रहमान रहमान और रहीम, जिसके अंदर उसकी तस्वीर ऐसे पेश की जा रही है। तो पहली बात यह है कि इख्तलाफात रसूल से के ज़माने में कोई फ़िरका नया नहीं बना, बाद में बने हैं सब। क्यों बने हैं, वजह क्या है? वजह यही है कि जब लोगों ने आखिरी हुक्म को मानने से इनकार कर दिया, गोया क्या कहा कि नबी ने किसी को अपना जानशीन बनाया ही नहीं, जबकि गदीर जैसी जगह पर जिसके सबसे ज़्यादा रावी, जिसके बारे में सबसे ज़्यादा कसीदे लिखे गए, हस्सान इब्ने साबित का कसीदा मशहूर है, वक्त नहीं है मैं सारी चीज़ों को आपकी खिदमत में बयान करूं। जिन लोगों ने यह कहा, गोया वो ये कहना चाहते थे कि असल नबी को ज़रूरत नहीं है किसी को बयान करने की, हम खुद अपनी अकलों के ज़रिए से उस मंजिल पर पहुँच गए हैं कि हम नबी के जानशीन को बना सकते हैं। नबी का जानशीन या नबी बनाता है या अल्लाह बनाता है, उसी के बाद से शुरू हुए फिर, जिसकी खबर खुद हजरत ने दी है कि मेरे उम्मत में 73 फिरके हो जाएंगे, 73 फिरकों में बढ़ जाएगी। हमारे लिए ये दावत है इस बात की, बल्कि तमाम मुसलमानों के लिए, यानी कि वो देखें उन 73 में से कौन सा सही है, कौन सा राह निजात है, कौन सा नाजी है, फिरकतुल नाजिया है। एक ही फिरका नाजी है निजात पाएगा,
اور ہمارا یہ کہنا ہے دلیلوں کے ساتھ کہ فقط جو مکتب غدیر ہی ہے، غدیر ہی تنہا اور واحد نجات کا راستہ ہے بشر کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ نمبر ایک اسی طریقے کے مطابق ہے جو اللہ نے سب کے لیے، سب نبیوں کے زمانے میں رکھا ہے، ساری امتوں کے لیے بنایا ہے. دوسرے، ہمیں معلوم ہے کہ جس نے اس حکم کو نہ مان کر ہی اختلافات شروع ہوئے، آج بھی اگر اس حکم کو مان لے سارے مسلمان تو سارے اختلاف دور ہو جائیں گے. ایک پرچم کے تلے جو غدیری پرچم ہے سب جمع ہو جائیں گے، اور اس زمانے میں اس کی اشد ضرورت ہے، اس لیے کہ اسلام کی مختلف تصویریں لوگوں کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں. اور ایک اور بات عرض کرتا چلوں کہ یہی کیوں نجات کا راستہ ہے، کہ اس پر غدیری مکتب کے تحت جو امام ہیں، جو سلسلہ 12 اماموں کا نام بنام حضرت نے بیان کیا ہے، لوح فاطمی میں وہ نام آئے ہیں، حدیثوں میں وہ نام بیان ہوئے ہیں، پہلے امام سے لے کر 12ویں امام تک، یہ ایک سلسلہ ہے نام بنام جو آیا ہے. 12 خلیفوں کی روایت اور حدیث کو تو سارے مسلمان مانتے ہیں، مگر ان کی تعداد میں فرق کرتے ہیں، کوئی کسی کو شمار کرتا ہے، کوئی کسی کو شمار کرتا ہے، مگر خود جو حدیث لوح فاطمہ کے نام سے مشہور ہے اس کے اندر یہ سارے نام، 12 اماموں کے نام بنام آئے ہیں. تو یہ ان احادیث اور حکم خدا اور اس سنت الہیہ کے بالکل عین مطابق ہے یہ راستہ، لہذا یہی راستہ سب سے مناسب ہے، اور اس کو ماننے کے بعد ہی سارے اختلافات دور ہو سکتے ہیں. اس کو ماننے سے ہی واقعاً نتیجہ نکالا جا سکتا ہے، یہ راستہ کیا ہے، یہ کون سا غدیر، کون سا مکتب ہے جس مکتب میں ایثار ہے، جس میں قربانی ہے. اگر پورے دین کو مجسم بنا کر پیش کیا جائے تو اس کا مجسمہ، جو حسین مجسمہ ہے، وہ کربلا کا میدان ہے، جو بتاتا ہے کہ مکتب غدیری کسی کی خلافت چھیننے کے لیے نہیں آیا، کسی کی حکومت چھیننے کے لیے نہیں آتا. کیوں؟ چھینتا وہ ہے جس کے پاس نہ ہو. اللہ نے ان کو حکومت کا حق دیا، اللہ نے ان کو خلافت رسول کا حق دیا ہے، ان کو امامت عطا کی ہے. امامت بہت بڑا عظیم ہوتا ہے جس کا اعلان غدیر میں کیا گیا ہے. اب امام کی حفاظت بن جاتی ہے رسول کے حکم کے مطابق کہ وہ اس دین کو ایسے بچا کر چلے چاہے اپنے آپ کو قربان کر دے، اپنی جوان اولاد کو قربان کر دے، ششماہی کو گود میں لے کر اس حالت میں دیکھے کہ اس کے گلے پر تیر لگا ہوا، یہ امام ہی کر سکتا ہے. عزیزو، آج دنیا میں مکتب غدیری نے ثابت کر دیا کہ چاہے پوری دنیا ایک طرف جو ہے وہ دشمن کے ساتھ اکٹھی ہو کر آ جائے، ہر طرح کا اسلحہ اس کے پاس ہو، اور دوسری طرف نہتی ہو، مگر مکتب ان کے پاس غدیری ہو، مکتب ان کے پاس وہی ہو جو غدیر والوں کا ہے، جو کربلا والوں کے پاس تھا، ان کو کوئی دنیا شکست نہیں دے سکتی، پوری دنیا شکست نہیں دے سکتی. لہذا دشمن چاہے شیطان ہو چاہے شیطان کے چیلے ہو، اسی مکتب کے ذریعے سے اس کو زیر کیا جا سکتا ہے، جو اصل دشمن ہے انسان کا، جو انسان کو طرح طرح کے وسوسوں میں مبتلا کر کے ایک دوسرے کے سامنے لے آتا ہے، جو طرح طرح کے وسوسوں میں مبتلا کر کے کبھی مال کا لالچ دے کر نیا مذہب ایجاد کر دیتا ہے، کبھی شیطانی آیات لکھوا دیتا ہے، کبھی آدمی کے ہاتھ میں ایسا اسلحہ دے کر بچوں کو مسجد کے سامنے ذبح کرا دیتا ہے، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب شیطانی راستے ہیں. اللہ کا ایک ہی راستہ ہے، وہ صراط مستقیم ہے، اس کے کئی راستے نہیں ہیں، اور یہی ساتھ صراط مستقیم صراط علی، یعنی علی کا راستہ ہے، اور یہی صراط غدیر کہلاتا ہے، غدیری راستہ، یہی صراط مستقیم ہے. غدیر میں ایک شخصیت کا تعارف کرا گیا ہے، حدیثوں میں ان کے بعد کا سلسلہ بھی بیان کر دیا، وہ ہر امام کے اوپر ضروری تھا کہ وہ اپنے بعد والے امام کو اعلان کر دے کہ میرے بعد اللہ نے کس کو امام بنایا ہے. یہ شخصیت نام بنام شخصیت کے اعتبار سے معین کیے گئے، لیکن جیسے گزشتہ نبیوں میں ہوا ہے کہ کبھی نام بنام بیان کیا جاتا ہے کہ میرے بعد جو آئیں گے ان کا نام احمد ہوگا، میرے بعد جو آئیں گے ان کا نام عیسیٰ ہوگا، میرے بعد جو آئیں گے ان کا نام مثلاً موسیٰ ہوگا، لیکن کبھی صفات کے ذریعے سے بیان کیا جاتا ہے، جیسے تورات میں، جیسے انجیل میں ہمارے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں صفات سے بیان ہوا ہے. مکتب غدیری میں بھی یہی عزیز ہو. 12ویں امام تک جب آپ حضور کا زمانہ تھا، آپ کے یکے بعد دیگرے جانشینوں کا اعلان ہوتا گیا اور لوگ انہیں کے اوپر ایمان لاتے گئے، لیکن اس کے بعد کا مسئلہ
پھر کسی ایک شخصیت کو معین کرنا نہیں تھا. کیوں؟ اس لیے کہ امام ہی کی, یہی 12 امام علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت ہے جو چلے گی کب تک؟ قیامت تک. اب اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ تو چھٹے امام کے زمانے سے زمانہ غیبت کے لیے تیاریاں شروع ہو گئی تھی. ایسے ایسے علماء کی تربیت دی گئی تھی, جیسے یونس ابن عبد الرحمن ہیں 8ویں اور 7ویں امام کے زمانے میں, یا ہشام ہیں, یا دیگر علماء ہیں جو ہر میدان میں اپنے اپنے جاربین ابن حیان ہیں, جو مختلف میدانوں میں پختہ ہیں اور ماہر ہیں اپنے اپنے میدانوں کی تیاری کرنے کے بعد. لوگوں کو کہا جاتا ہے جائیے اپنے دینی مسائل, اپنے کلامی مسائل فلاں شخص سے پوچھیے, فلاں شخص سے پوچھیے, خود بھیجتے تھے حضرت. اور جب حضرت پردہ غیب میں جانے لگے اور غیبت کبریٰ اختیار کی, اس سے پہلے خود امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام نے صفات بیان کیا کہ اس کے بعد کیا ہوگا, ہم کس کے پاس رجوع کریں. خود 12ویں امام عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی بارگاہ میں سوال کیا گیا, خط لکھ کر بھیجا گیا, تو آپ نے وہاں سے لکھ کر بھیجا کہ ہمیں کیا کرنا ہے اس زمانے میں. تو یہ وہی جو طبیعی راستہ ہے, بالکل فطری راستہ ہے غدیر, اسی راستے کی نشاندہی کرتی ہے. وہ فطری راستہ کیا ہے؟ وہ وہی فطری راستہ ہے کہ جس کو انسان اپنے زندگی کے مختلف امور میں اپناتا ہے. مثلا اگر جس معاشرے میں آدمی رہ رہا ہے تو وہاں گھر بنانا ہے, انجینئر کی ضرورت ہے, گاڑیاں بنانا ہے, انجینئر کی ضرورت ہے, دیگر جہاز بنانا ہے, انجینئر کی ضرورت ہے, پائلٹوں کی ضرورت ہے, کسانوں کی بھی ضرورت ہے, تاجروں کی بھی ضرورت ہے, ہر میدان میں کسی نہ کسی کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن یاد رہے, عقل یہ کہتی ہے کہ ایک کام کے لیے سب لوگ ایک کام کو سیکھنے نہیں جاتے. کیوں؟ اگر سب لوگ ایک ہی کام کو سیکھیں تو باقی سارے کام بیکار ہو جائیں گے, کون انجام دے گا ان کو جب کوئی جانتا نہیں ہوگا. لہذا عقل انسان کو جو اللہ نے دی ہے, جب انسان اپنی عقل کا استعمال کرتا ہے تو دیکھتا ہے کہ بھئی ہمیں کچھ لوگ ڈاکٹر بنانے ہیں چونکہ ڈاکٹر کی ہمیں ضرورت ہے, کچھ لوگوں کو انجینئر بنانا ہے چونکہ ہمیں انجینئر کی بھی ضرورت ہے, کچھ لوگوں کو ہمیں مثلا پائلٹ بنانا ہے چونکہ ہمیں اس کی بھی ضرورت ہے, اور جتنے بھی آپ تصور کر لیں جتنے بھی امور اور کام پائے جاتے ہیں دنیا میں, اس کے اعتبار سے کچھ لوگ نکلتے ہیں. اللہ نے بھی انسان کی رہنمائی کی قرآن میں اسی کی طرف, لہذا فرمایا جس کو ہم آئے نفرت سے یاد کرتے ہیں, فلولا نفر من کل فرقۃ طائفۃ منہم طائفۃ, تو ہر گروہ سے چند لوگ کیوں نہیں نکلتے؟ یعنی جس طرح سے دیگر امور کے لیے چند لوگ نکلتے ہیں, اس طرح سے یہ چند لوگ گھروں سے اپنے کیوں نہیں کرتے, کیوں نہیں کچھ کرتے, کیوں نہیں سفر کرتے؟ کیوں؟ لیتفقہوا فی الدین, تاکہ دین میں فقی بنے, تاکہ دین میں تفقہ حاصل کریں. مقصد کیا ہے دین میں فقی بننے کا؟ ولینذروا, تاکہ یہ ڈرائیں قومہم, انذار کریں. کب؟ اذا رجعوا الیہم, جب واپس پڑھ کر لکھ کر فقی بن کر جب واپس آئے تو اپنی قوم کو ڈرائیں, انذار کریں. لعلہم یحذرون, بالکل وہی فطری اور عقلی اور معقول راستہ جو انسان اپنے دیگر احتیاجات کو پورا کرنے کے لیے انجام دیتا ہے, وہی راستہ جب پردہ غیب میں امام کا تعلق انسانوں سے ظاہر بظاہر ختم ہو گیا, باطنن تو ابھی بھی ہے. اس لیے کہ امام اگر ہمارے اوپر نظر کرم نہ کریں تو خود فرماتے ہیں کہ تمہیں دنیا جو ہے وہ پیس ڈالے, ختم کر ڈالے, لیکن ظاہر بظاہر کہ ہم جا کے ان سے سوال کریں وہ ہمارے سوالوں کا جواب دے, یہ راستہ منقطع ہو گیا. تو اب کیا کرے انسان؟ جیسے دیگر ضرورت ہے ایسے انسانوں کو احکام دین کی ضرورت ہے. تو یہاں پر بھی غدیر نے وہی جو فطری راستہ ہے, طبیعی راستہ ہے, اسی راستے کی طرف جس کی طرف خود قرآن نے رہنمائی کی تھی, چند لوگ نکلیں ہر فرقے سے. فرقہ یعنی گروہ, یعنی ایک مجمع, یعنی ایک گاؤں, ایک دیہات, ایک شہر, وہاں سے چند لوگ نکلیں اس کام کے لیے جیسے دیگر کاموں کے لیے نکلتے ہیں, جیسے ڈاکٹر بننے کے لیے نکلتے ہیں اور آنے کے بعد علاج کرتے ہیں. ویسے یہ بھی مشکل ہے, کیوں؟ پردہ غیب میں ہے حضرت, ڈائریکٹ ہم ان سے مسائل نہیں لے سکتے, لہذا وہی طریقہ جو فطری اور عقلی ہے اسی طریقوں کو اپنایا گیا ہے. البتہ صفات بیان ہوئے ہیں, چار صفات بہت ہی برجستہ ہیں جن کا ذکر ہوا ہے فقہا کے لیے, یعنی مرجعیت کے لیے. ان میں سے ایک ہے سائنا لنفسہ, خود صیانت رکھتا ہو, با تقویٰ ہو, خواہشات نفسانی کا بالکل غلام نہ ہو, حافظ لدین ہی, اور اپنے دین کی حفاظت کرنے والا ہو, مخالفا علی ہوا ہو. لفظ علی اس بات کی توجہ کر رہا ہے, کی طرف توجہ دلا رہا ہے کہ یعنی وہ اپنی خواہشات پر غالب ہو, نہ کہ خواہشات اس کے اوپر غالب آ جائیں, اور مطیع لامر مولا ہو, کبھی بھی اپنی طرف سے نہ کہے جو کچھ اس کے مولا نے, جو حدیث آئی ہے, جو مولا حقیقی
رسول ہو یا ایمِ اتھار ہو یا سب سے سب کا مولا اللہ ہو. قرآن میں جو آیت آئی ہے مطیعاً لامر مولا ہو, ہمیشہ اطاعت گزار ہو, ان کی اطاعت کے مطابق حکم کو بیان کرے, پھر کیا ہوگا؟ فللعوام ان یقلدوا. یہ وہی ہے, کون سا؟ کہ فلینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم. وہی بات ہے. اگر کسی شخصیت میں یہ صفات بیان کیے گئے تو عزیزو غدیر ہی یہ وہ راستہ بتاتا ہے کہ اب جب امام پردہ غیب میں ہے تو امام نے جو چیزیں ہمارے لیے چھوڑی ہیں, وہ حدیثیں جو آیت کی تفسیر کرتی ہیں, جو احکام کو بیان کرتی ہیں, جو مسائل کو حل کرنے کے لیے آئی ہیں, انہی کے ذیل میں جو اس زمانے کے مسائل ہیں ان کو ہمارے مجتہدین حل کرتے ہیں. الحمدللہ ہمارے عظیم مجتہدین پوری تاریخ میں رہے ہیں اور وہ یہ ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں اس دن تک کے لیے کہ جب تک ہمارے آخری امام آخری حجت ظہور فرمائے, اور اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ان کے پرچم تلے ہم بھی شریک ہوں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ جہاد میں شریک ہو پائے انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.